होशिया नबी का सहीफा, उसका 11वां बाब और उसकी सिर्फ 4थी आयत खुदा के कलाम में से तिलावत करेंगे। होशिया नबी का सहीफा, उसका 11वां बाब और उसकी 4थी आयत। खुदा के जिंदा पाक कलाम में लिखा है, मैंने उनको इंसानी रिश्तों और मोहब्बत की डोरियों से खींचा। आमीन। मैंने उनको इंसानी रिश्तों और मोहब्बत की डोरियों से खींचा। आज जिस मौजू पर मैं आपसे बात करना चाहता हूं वो इंसानी रिश्ते और खुदा की मोहब्बत। आप सब जानते हैं कि हम इस जमीन पर रहते हुए बहुत से रिश्तों के अंदर जोड़े गए हैं और लातादाद रिश्ते हैं जिनमें हम रहते हैं, जिनके साथ जिंदगी बसर करते हैं। और कुछ रिश्ते ऐसे हैं जिनको हमने नहीं चुना, वो पहले से ही, जब हम पैदा हुए तो वो पहले से ही मौजूद थे। जब मैंने आंख खोली तो मेरा बाप पहले ही मौजूद था। मुझे बताया गया, मुझे खुद इस चीज का वक्त के साथ साथ एहसास हुआ कि ये मेरा बाप है, ये मेरी माँ है और ये मेरे बाप के भाई बहन है, ये मेरी माँ के भाई बहन। और उसी से फुफियां बन गई, उसी से चाचे बन गए, उसी से ताइयां बन गई और बहुत से रिश्ते। तो बहुत से रिश्ते, भाई बहनों को भी मैंने सिलेक्ट नहीं किया, वो पहले से मौजूद थे और मुझे कबूल करना था कि ये मेरे भाई बहन हैं, ये मेरे माँ बाप हैं और ये मेरे अजीज रिश्तेदार हैं। लेकिन बहुत से रिश्ते ऐसे हैं जो हम खुद बनाते हैं। वो हमारे दोस्त अहबाब हैं, वो हमारे कुछ जानने वाले हैं, खूनी रिश्ता उनका हमारे साथ नहीं होता, लेकिन तो भी हमारी उनके साथ बड़ी गहरी मोहब्बत और वाबस्तगी होती है। ये लोग हमारे दफ्तरों में हो सकते हैं, ये लोग हमारे मोहल्ले में हो सकते हैं, शायद ये कोई ऐसा शख्स हो जिससे हम महीने का सौदा सर्फ लेने के लिए जाते हैं और उससे हमारी बातचीत इतनी गहरी हो जाती है कि वो दोस्ती की शक्ल इख्तियार कर जाती है और हम अपनी जिंदगी की बहुत गहरी बातें उससे शेयर करने लगते हैं और वो अपनी बातें हमें बताने लगता है। तो रिश्ते जो हैं, इनके अंदर खुदा ने खास उन्स और मोहब्बत रखी है और इस जमीन पर रहते हुए इन रिश्तों के साथ हमें पाला पड़ता है। इन रिश्तों से हम कई दफा दुख भी पाते हैं और इन रिश्तों से हमें सुख भी बहुत मिलता है। रिश्ते कई दफा हमारे दिल को बहुत दुख पहुंचा देते हैं, लेकिन कई दफा ये हमारे दिल को इतनी शादमानी बख्शते हैं कि हम खुदा की शुक्रगुजारी करने पर मजबूर हो जाते हैं। तो खुदा अपने कलाम में फरमाता है कि मैं उन्हें रिश्तों की डोरियों से खींचूंगा, मोहब्बत की डोरियों से खींचूंगा। कुछ लोग कहते हैं कि रिश्ते जो हैं ये डोरियों की तरह होते हैं। आप जानते हैं कि डोरियां जब उलझ जाए, आपने कभी डोर के गुंजल पड़े हुए देखे हों, अगर गुंजल पड़ जाए तो उन्हें खोलना बड़ा मुश्किल हो जाता है और कई दफा तो ऐसे होता है कि डोर के कुछ हिस्से को तोड़ना पड़ता है, फिर कहीं जाके वो गुंजल अलग-अलग होते हैं। और कई दफा ऐसे होता है, कुछ माहिर लोग होते हैं, वो इन रिश्तों को वक्त के साथ साथ सुलझा लेते हैं और कुछ लोग जल्दबाजी का मुजाहरा करते हैं, उसमें रिश्ते उलझ जाते हैं, मजीद टूट जाते हैं। कुछ लोग जो हैं वो रिश्तों को दरख्त के साथ तशबीह देते हैं। दरख्त को आप जानते हैं कि दरख्त में एक वक्त ऐसा आता है कि हम बीज लगाते हैं और बीज लगाने के बाद हमें उस बीज की केयर करनी पड़ती है, उसकी अफजाइश के लिए हमें पानी देना पड़ता है, गोडी करनी पड़ती है, इंतजार करना पड़ता है कि कब बढ़ेगा। और एक वक्त में ये छोटा सा पौधा बनकर जमीन में से निकलता है और फिर आहिस्ता आहिस्ता ये तनावर दरख्त बन जाता है। और ये तनावर दरख्त जो है ये एक वक्त के साथ हमें फल देता है, एक वक्त के साथ हमें छांव देता है और हम उसमें रहते हैं। आजकल फेसबुक बहुत ज्यादा ऑन है, हर शख्स के पास फेसबुक का एड्रेस है। फेसबुक पे मुख्तलिफ चीजें लोग एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं और मैंने देखा कि गुज़िश्ता कुछ महीनों से लोग रिश्तों के ताल्लुक से बड़े अजीबोगरीब लतीफे, बड़ी अजीबोगरीब बातें चुपती हुई उसके ऊपर अपलोड कर रहे हैं। आपने ऐसा महसूस किया कभी? अगर आप तरक्की कर जाए तब रिश्तेदार खुश नहीं है, अगर आप उनसे मांगने के लिए चले जाए तब वो खुश नहीं है, अगर आप उनके घर वैसे चले जाए तब खुश नहीं है, किसी खास मौके पे चले जाए तब खुश नहीं है। ऐसा लगता है लेकिन ऐसा है नहीं। बहुत सी गलतफहमियां हैं जो रिश्तों के ताल्लुक से हमने अपने दिल में बिठा ली। लेकिन एक चीज आपको बताऊं कि जो चीज आपको फायदा पहुंचाती है वो चीज आपको नुकसान भी पहुंचाती है। आप अपने इर्द गिर्द पड़ी तमाम चीजों पर नजर दौड़ा लें, हर चीज का अगर फायदा तो उसका नुकसान भी। छुरी सब्जी काटती है, फल काटती है, लेकिन छुरी कई दफा हाथ भी काट देती है। बिजली से पंखे चलते हैं, कपड़े इस्त्री हो जाते हैं, लेकिन अगर कभी करंट पड़ जाए तो एक दफा पूरा जिस्म हिल जाता है। फायदे भी हैं, नुकसान। पानी इंसान की प्यास भी बुझाता है, पानी से हम कपड़े भी धोते हैं, पानी से हम बहुत से काम करते हैं और पानी में इंसान डूब के मर भी सकता है। आग से रोटी भी पक जाती है, लेकिन आग अगर घर में लग जाए तो आग से मौत भी वाक़या हो सकती है। इसी तरह रिश्तों के फायदे भी बहुत से हैं, लेकिन अगर इन्हें सही तरह से डील ना किया जाए
تو یہ سر درد بن جاتے ہیں. تو ہم نے بڑی مہارت کے ساتھ ان رشتوں کو لے کر چلنا ہے. جن لوگوں کو رشتوں میں چلنا آ جاتا ہے وہ لوگ رشتوں سے فائدے اٹھاتے ہیں, برکت پاتے ہیں, تسلی پاتے ہیں. میرے ایک بڑے اچھے دوست ہیں, وہ باہر کے ملک میں رہتے ہیں, اور کبھی کبھار وہ آئیں تو وہ اسپیشلی مجھے فون کرتے ہیں کہ آپ آ کے مجھ سے ملیں. اسکول کے ٹائم کا دوست ہے وہ میرا, تو ہم اسکول کی باتیں کرتے. تو وہ مجھے کہنے لگا کہ یار باہر کا ایک بڑا نقصان ہے. میں نے کہا وہ کیا؟ کہنے لگا آپ یہاں پر اگر سائیکل بھی لے لیں تو آپ رشتہ داروں کے گھر میں جاتے ہیں نئی سائیکل لے, اور اسپیشلی جا کے صحن میں کھڑی کرتے ہیں تاکہ یہ دیکھیں کہ اس نے نئی سائیکل لی. موبائل نیا لے لیں تو ان کے سامنے نکال کے دکھاتے ہیں کہ یہ پوچھیں ہم سے کہ نیا موبائل لیا. وہ کہتا باہر کے ملک میں یہ چیز نہیں ہے, باہر کے ملک میں رشتہ دار ہوتے ہی نہیں, ہم چاہے اپنا گھر بھی بنا لیں اس کو دیکھنے والا کوئی نہیں. تو خوشی, اچھی چیزیں حاصل کرنے کے بعد بھی دل کے اندر خوشی کوئی نہیں ہوتی. تو وہ دوست میرا مجھے کہنے لگا کہ باہر کے ملک میں جا کے مجھے احساس ہوا کہ رشتے کیا ہے. تو کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ ہم رشتوں کو اپنے لیے بوجھ سمجھتے ہیں, اپنے لیے مشکل کا باعث سمجھتے ہیں, لیکن رشتے بڑے فائدہ مند بھی ہوتے ہیں. میں نے اپنی زندگی میں 17-18 سال کی عمر میں اپنے ماں باپ کو کھویا, اور آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ماں باپ کا رشتہ اس زمین پر کس قدر خوبصورت رشتہ ہے. ماں باپ کے پاس ایسی ٹیکنیکس ہوتی ہیں کہ وہ آپ کو مشکل سے مشکل وقت میں بھی تسلی دیتے ہیں, حوصلہ دیتے ہیں, اور ہم اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ہمارے پیچھے کوئی ہے. وہ ہمارے لیے دعائیں کرتے ہیں, پریشانی کے وقت میں ہمارے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, ہمیں تسلی دیتے ہیں, ہمیں اپنی زندگی کے تجربات سے بتاتے ہیں کہ بیٹا زندگی میں بہت سی مشکلات آتی ہیں لیکن خداوند تمہاری مدد کرے گا. تو ماں باپ جب میرے سر پر نہیں رہے تو میں نے بہت سے رشتوں کو کھوکھلا بھی پایا اور بہت سے رشتوں کو میں نے مضبوط بھی پایا. تو میں نے مصیبت کے وقت میں, عام طور پر یہ کہاوت مشہور ہے کہ مصیبت کے وقت میں رشتوں کا پتہ چلتا ہے کہ کون سے رشتے سچے ہیں اور کون سے رشتے کھوٹے ہیں. مصیبت میں ہمیں احساس ہوتا ہے کہ کون سے لوگ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے. اچھے وقت میں آپ کے ارد گرد بہت سے لوگ آ جائیں, اچھے وقت میں ہر کوئی آپ کو سلام بھی کرے گا, ہر کوئی آپ کو اچھے طریقے سے ملے گا بھی, لیکن جب آپ کی زندگی میں مشکل وقت آتے ہیں, ٹف حالات آ جاتے ہیں, تو اس وقت بہت سے عزیز رشتہ دار آپ سے کنارہ کرتے ہیں, کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اب شاید ہی ہم سے مدد مانگے گا تو ہم اس کی مدد کیسے کریں گے, اس لیے وہ ذرا سرد موہری کا مظاہرہ کرتے ہیں. لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو آپ کے رشتہ دار نہیں بھی ہوتے, لیکن وہ آپ کے رشتہ داروں سے بڑھ کر آپ کا ساتھ دیتے ہیں, آپ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. یہ خدا کا اصول ہے کہ وہ آپ کو تنہا نہیں چھوڑتا, وہ آپ کے ارد گرد ایسے لوگ رکھتا ہے جو مشکل وقت میں آپ کے کام آئے, خواہ وہ آپ کے اپنے ہی رشتہ دار ہوں, خواہ وہ آپ کو نہ جاننے والے لوگ بھی ہوں. راہ چلتے ہوئے لوگوں سے بھی خدا آپ کی مدد کروا سکتا ہے, اور خدا اپنے لوگوں سے پیار کرتا ہے. اور بائبل مقدس میں لکھا ہے یوحنا کی انجیل اس کے 30 باب کی 16ویں آیت میں, خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. اس دنیا میں سب سے بڑا رشتہ انسان کا اور خدا کا ہے. یہ رشتہ بنایا عالم سے پیشتر بن گیا تھا. اس سے پہلے کہ میں اور آپ پیدا ہوتے خدا پہلے سے ہی ہمیں جانتا تھا. اس کا مطلب ہے کہ یہ رشتہ سب سے پرانا ہے. اگر یہ رشتہ اسٹرانگ ہے تو باقی رشتے سب ٹھیک ہیں. اگر یہ رشتہ اسٹرانگ نہیں ہے تو ہم باقی تمام رشتوں میں ناکام ہو جائیں گے. آمین. باقی کے تمام رشتے ہمارے لیے کھوکھلے بن جائیں گے. جو شخص خدا کے ساتھ وفادار ہے, جو خدا کے ساتھ رشتے میں مضبوط ہے, وہ باقی تمام رشتوں کے لیے خداوند کی شکر گزاری کرتا ہے اور ان رشتوں کے لیے اپنے عزیز رشتہ داروں کا شکر گزار بھی ہوتا ہے. آپ نے ایسے لوگ بھی دیکھے ہوں گے جن کے ساتھ آپ کچھ بھی کر لیں وہ کبھی احسان مند نہیں ہوتے. وہ کبھی آپ کو یہ نہیں کہتے کہ بہت شکریہ آپ کا, وہ یہی کہتے ہیں کہ انہوں نے میرے لیے کیا کیا, انہوں نے میرے لیے کیا کیا. کئی لوگ تو اتنے شفاق ہیں, ان کے اندر اتنی محبت کی کمی ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کو کہہ دیتے ہیں کہ جی آپ نے ہمارے لیے کیا کیا ہے. انہیں ٹھنڈے دماغ سے سوچنا چاہیے کہ ان کی وجہ سے تو میں ہوں. سب سے پہلی بات تو یہ کہ بیٹا اس زمین پر ہم ہی تجھے لے کر آئے. تو یہ بات بڑی قابل غور ہے. اگر ہمارا رشتہ خدا کے ساتھ مضبوط ہے تو ہم رشتوں کی اہمیت کو سمجھ پائیں. اگر ہم خدا کو نہیں جانتے اور خدا کے ساتھ ہمارا رشتہ بہترین نہیں ہے تو ہمارے لیے باقی تمام رشتے بیکار. تو سب سے پہلے میں نے ایک چیز کو اپنی لائف میں ڈسکور کیا, وہ یہ, جب تک میں مسیح سے واقف نہیں تھا میں رشتوں کی اتنی قدر نہیں کرتا. میں اپنے بہن بھائیوں کی, اپنے دوستوں کی اس طور سے کیئر نہیں کرتا تھا اور میں لاپرواہی کا مظاہرہ کرتا تھا. لیکن جب میں مسیح میں آ گیا اور خداوند یسوع مسیح سے محبت کرنے لگا, مسیح تو پہلے ہی مجھ سے محبت کرتا تھا. اگر وہ مجھ سے محبت نہ کرتا تو گناہ کی حالت میں جو گناہ کی حالت میں تھا وہ میرے لیے اپنی جان نہ دیتا. وہ مجھ سے پہلے ہی محبت کرتا تھا. اس سے پہلے کہ میں پیدا ہوتا وہ مجھے جانتا بھی تھا, وہ مجھ سے محبت بھی کرتا تھا.
اور جب میں نے مسیح کے ساتھ محبت کرنی شروع کی, میری زندگی میں یہ مکاشفہ کھلا کہ میں مسیح کے بغیر کچھ نہیں ہوں, تو مجھے احساس ہونا شروع ہوا کہ لوگ کتنے خوبصورت. جب تک ہم مسیح کو نہیں جانتے ہم لوگوں کی برائیوں کو دیکھتے رہتے ہیں. رشتوں کے اندر سب سے بڑی مشکل کیا ہے؟ ہمیں رشتوں کے اندر صرف برائیاں نظر آتی. فلانا شخص ہمارے گھر میں آیا تھا, وہ یہ کہہ گیا, وہ ہمارے گھر میں آئی, ہم نے اسے یہ چیز دکھائی تو وہ جل ہی گئی, ایسا ہوا ویسا ہو گیا, اس کا چہرہ ہی اتر گیا. یہ دیکھ کر جب ہم نے بتایا کہ ہم نے اپنی بیٹی کا دن رکھ دیا, اس کو ساڑا ہی پڑ گیا. ایسی باتیں ہم کرتے ہیں نا. لیکن ہمیں یہ چیز دیکھنی چاہیے کہ رشتوں کو استوار کرنے کے لیے, رشتوں کو مستحکم کرنے کے لیے, رشتوں کو مضبوط کرنے کے لیے ہمیں پلس پوائنٹ دیکھنے ہوں گے. اگر ہم نیگیٹو پوائنٹ دیکھتے رہیں گے تو رشتے کھوکھلے ہوتے جائیں. ہمیں رشتوں کے اندر خوبصورتیاں ڈھونڈنی. اگر آپ آج سے 40-50 سال پہلے کے رشتے اور آج کے رشتوں میں بہت فرق ہے. اس وقت لوگ ایک دوسرے کی بڑی پاسداری کرتے تھے. اگر کوئی مہمان کسی کے گھر میں چلا جاتا تھا تو لوگوں کو اتنی پریشانی نہیں ہوتی. آج کوئی کسی کے گھر میں مہمان چلا جائے تو لوگوں کو بڑا مسئلہ پڑ جاتا ہے. اس وقت ایک چھوٹا سا کمرہ ہوتا تھا تو دوسرے شہر سے اگر 4 لوگ بھی آ جاتے تھے تو وہ نیچے ہی سو جاتے تھے. آج ہمارے گھروں میں جگہ بھی زیادہ ہوتی ہے, لیکن اگر 2 ہی مہمان آ جائیں تو ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ انہیں سلانا کہاں ہے. کبھی ایسا ہوا آپ کے ساتھ؟ سمجھ نہیں آتی کہ نا نہیں منجی کتنے ڈٹے گی, حالانکہ جگہ پہلے سے بہت زیادہ ہے. وجہ یہ ہے کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ محبتوں کے اندر سرد مہری آتی جا رہی, محبتیں سرد پڑتی جا رہی, اور خدا کے ساتھ ہمارا رشتہ کمزور تر ہوتا جا رہا ہے. جتنا زیادہ ہمارا رشتہ کمزور ہوگا ہمارے اندر احسار اور دوسروں کی ہیلپ کرنے کا جذبہ کم ہوتا جائے گا. جتنا زیادہ ہم خدا کے ساتھ اٹیچ ہوں گے اتنا ہی زیادہ ہم دوسروں کی ہیلپ کرنے کے لیے آمادہ ہوں گے. جتنا زیادہ ہم خدا کے ساتھ جڑے ہوں گے اتنا ہی زیادہ ہم دوسروں کی برداشت کرنے والے ہوں گے. جتنا زیادہ ہم خدا کے ساتھ جڑے ہوں گے اتنا ہی زیادہ ہم دوسروں کی بہترین چیزوں کو دیکھ سکیں گے جو ان کی ذات کے اندر ہے. تو خدا جو ہے وہ انسانوں کی بہترین حالت ہمیں دکھاتا ہے. لیکن شیطان کیا کرتا ہے؟ شیطان ہمیں ہمارے نیگیٹو پوائنٹ نہیں بتاتا, ہمارے پازیٹو پوائنٹ ہمیں بتاتا ہے اور لوگوں کے نیگیٹو پوائنٹ ہمیں بتاتا ہے. شیطان کبھی یہ نہیں کہتا کہ تیرے اندر یہ برائی ہے, تیرے اندر یہ کمزوری ہے, تیرے اندر یہ مسئلہ ہے. وہ کہتا ہے دوسرے کے اندر یہ مسئلہ تھا اس لیے لڑائی ہوئی ہے, تیرے اندر تو کچھ بھی نہیں, تو بھلائی ہی چاہنا سا. تم تو دوسروں کی بھلائی ہی چاہتے ہو لیکن دوسروں کے اندر کمی کمزوریوں کی وجہ سے لڑائیاں ہوتی. لیکن جب خدا ہمارے اندر آتا ہے اپنے پاک روح کے وسیلہ سے, وہ ہمیں گائیڈ کرتا ہے. آپ کو سمجھ آ رہی میری بات؟ پاک روح آپ کو بتائے گا کہ بیٹا وہ غلط نہیں تھا, تو غلط. شیطان کہتا ہے کہ تو ٹھیک ہے, وہ غلط نہیں. شیطان لڑائی کرواتا ہے لیکن خدا کا جو رویہ ہے وہ رشتوں کو جوڑنے کا ہے. بہت سی لڑائیاں صرف منہ کو بند کر لینے سے رک جاتی ہیں. اگر کسی نے آپ کو کوئی لگا کے بات کی ہے تو آپ چپ کر لیں, اس کی لگائی ہوئی بات بھی آپ کو نہیں لگے گی. لیکن اگر آپ اس کی لگائی ہوئی بات کے اپوزٹ اس کو بھی کوئی بات لگائیں گے تو پھر آپ میں اور اس میں فرق کوئی نہیں. ایک بات بڑی مشہور ہے کہ ایک عورت تھی, وہ اپنی ساس کے ساتھ ہر وقت لڑتی رہتی تھی, وہ لڑائی ہوتی تھی. ایک ایسا رشتہ ہے جس کے اندر وہ لڑائیاں ہو جاتی اور رہتی ہیں. اور اس نے آ کے پادری صاحب سے کہا کہ پادری صاحب میں بڑی پریشان ہوں, میری ساس بہت تیز زبان کی عورت ہے اور وہ چھوٹی چھوٹی باتیں میری ڈھونڈتی رہتی ہے, تو پادری صاحب آپ دعا کریں کہ خدا اس کو کچھ عقل دنائی دے. اس نے کہا میں آپ کی ساس کے لیے بھی دعا کروں گا کہ خدا اسے حکمت اور دنائی دے, لیکن آپ کو بھی ایک ٹوٹکا بتانا چاہتا ہوں. اس نے کہا وہ کیا؟ وہ کہنے لگا کہ میں آپ کو ایک کتاب دیتا ہوں, اس کے اندر بہت سی دعائیں لکھی ہیں, جب بھی لڑائی ہونے لگے اس کتاب کو اپنے ہاتھ میں پکڑ لینا اور زور زور سے دبانا, اور منہ سے کچھ نہیں کہنا, بس خاموشی سے اس کتاب کو دباتے رہنا اور پھر دیکھنا کیسا اثر ہوگا تمہاری ساس کا. وہ بڑی خوش ہوئی. اس نے کہا یہ تو پادری صاحب نے بڑا اچھا ٹوٹکا بتا دیا ہے. وہ کتاب اپنے ساتھ لے گئی اور جیسے ہی میدان جنگ لگا, لڑائی سٹارٹ ہوئی, اس نے فوراً وہ کتاب پکڑی اور وہ اسے دبانے لگی اور وہ دباتی رہی. اس کو پادری صاحب کی بات یاد تھی کہ منہ بھی بند رکھنا ہے, اس نے منہ بند رکھا. ساس بولتی رہی, 5-10 منٹ کے اندر ہی ساس تھک گئی. اور وہ لڑائی جو 3-3 گھنٹے 4-4 گھنٹے گھمسان کی جنگ ہوتی تھی, 10 منٹ کے اندر ہی وہ لڑائی ختم ہو گئی. اس نے سوچا کہ میں تو تھکی بھی نہیں آج اور لڑائی بھی ختم ہو گئی ہے, یہ تو بڑا اچھا طریقہ ہے. اور کچھ دن ایسے ہی ہوتا رہا, ہر روز اب ساس کو بھی پریشانی لاحق ہوئی, کبھی یہ تو جواب ہی نہیں دے رہی آگے سے, معاملہ کیا ہے. اور کچھ دنوں کے بعد ساس خود ہی آ گئی. اس نے کہا کہ بیٹا تو مجھے یہ بتا کہ جب میں تجھ سے سخت بات کرتی ہوں تو تو مجھے اس کا جواب کیوں نہیں دیتی. اس نے کہا جی بس کوئی ہے بات. اس نے کہا نہیں تو بتا. تو اس نے کہا کہ پادری صاحب نے مجھے یہ کتاب دی تھی اور اس کتاب کے اندر کچھ ایسا اثر ہے کہ جب بھی لڑائی ہوتی ہے میں اس کو دباتی ہوں تو لڑائی رک جاتی. ساس کہنے لگی کہ مجھے بھی اس پادری صاحب کے پاس لے کے چلو, میں بھی ان سے دعا کروانا چاہتا ہوں. تو اس نے کہا کہ جی آپ نے میری
बहू को बड़ी अच्छी बात बताई है और ये किताब आप मुझे भी दें। वो कहने लगा कि आंटी जी इस किताब के अंदर कुछ भी नहीं है, इस किताब के अंदर दुआएं हैं, वो इसने पढ़ी भी नहीं होंगी। उसने कहा लेकिन असल मकसद मुंह बंद रखने का, अगर ये अपना मुंह बंद ना रखे तो लड़ाई जारी ही रहे, लेकिन इसने अपना मुंह बंद रखा और लड़ाई रुक गई। कई दफा ऐसे होता है कि हम अपने रिश्तों के अंदर, मियाँ बीवी के अंदर ये मामला बड़ा तेज है। मियाँ बीवी में ये चीजें समझी जा सकती हैं, जो मियाँ बीवी हैं वो इस बात को समझते हैं कि अल्फाजों की क्या कदर व कीमत है, किस तरह से बीवी अटैक करती है और शोहर उस अटैक का दोबारा डबल अटैक करता है। और अक्सर वो अपने पीछे चले जाते हैं कि मैं तेरी फैमिली में जानना, बीवी कहती मैं भी जाननी, यहां से काम स्टार्ट होता है। ऐसा कभी ना करें, आप अपनी बात अपने तक ही रखें। शोहर को जरूरत नहीं है कि वो उसके माँ बाप के ऊपर जाके बात करे, और बीवी को भी ये नहीं चाहिए कि वो उसके माँ बाप की बात बीच में ले आए। लड़ाई उनकी जाती है, उसको खानदानी लड़ाई ना बनाए, जाती लड़ाई को जाती ही रहने दें। हमारे पापा यहाँ पर बैठे हुए अक्सर मुझे जस्टिन भाई बताते हैं कि जी हमारा बाप जो है ये बड़ा गुस्सीला आदमी, अभी तक पापा को गुस्सा आता है, पहले से कम हो गया लेकिन आता है, गुस्सा सबको आता है। अगर कोई शख्स ये कहे कि जी मुझे गुस्सा नहीं आता तो वो बीमार है। गुस्सा खुदा ने हमारे अंदर रखा है, ये पॉजिटिव चीज है। बाइबल मुकद्दस में लिखा है गुस्सा तो करो मगर गुनाह ना करो। गुस्सा करने की इजाजत बाइबल मुकद्दस हमें देती है। गुस्सा कई दफा हमारी लाइफ के अंदर बड़े पॉजिटिव रिजल्ट लेकर आता है। अगर आप बच्चे को गुस्से से डांटेंगे तो वो किसी बुरी हरकत को करने से रुक जाएगा। अगर आप अपनी बीवी को जायज बात पर डांटेंगे तो आप उसके साथ भलाई करेंगे। अगर आप अपने किसी छोटे भाई बहन को गुस्से से डांटेंगे तो आप उसके साथ भलाई करेंगे। लेकिन जब हम इस गुस्से को मार कुटाई में ले जाते हैं और इस गुस्से के अंदर गालियां निकालते हैं तो हम गुनाह के ज़िम्रे में दाखिल हो जाते हैं। खुदा हमें इजाजत देता है कि हम गुस्सा करें लेकिन गुनाह ना करें। तो पापा जी बड़े गुस्से वाले हैं, लेकिन इन दोनों मियाँ बीवी के अंदर लड़ाई कोई नहीं हुई आज तक। इसके ताल्लुक से मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, मुंह बंद रखने की बात। तो पापा जब गुस्सा कर जाते थे, एक दिन मैंने अम्मा जी से पूछा था, मैंने कहा अम्मा जी आपकी शादी को इतने साल हो गए लेकिन सुना है कि लड़ाई नहीं हुई आपकी, ये मुझे भी बताएं क्या सिलसिला है। तो इन्होंने बताया कि बेटा जब तुम्हारे पापा को गुस्सा आता था और तुम्हारे पापा गुस्से में बातें कर रहे होते थे, मैं चुप करके दूसरे कमरे में चली जाती थी और फिर वो सोचते थे कि भी वो तो उठ के चली ही गई, अब मैं किससे गुस्सा करूं। और थोड़ी देर के बाद जब मैं वापस आती थी तो उनका मूड ठीक हो चुका होता। पर पापा भी इसी तरह कहते हैं कि भी जब अम्मा को वैसे कम गुस्सा आता था, लेकिन जब आता था तो फिर पापा खामोश हो जाते। तो ये चीज एक इज़्दिवाजी जिंदगी के अंदर सबसे पहला और बुनियादी असूल है कि आप एक दूसरे की सुनकर बर्दाश्त करने का मादा अपने अंदर पैदा करें। और बाइबल मुकद्दस में लिखा है मलाकी की किताब में, मैं तेरी और तेरी जवानी की बीवी के दरमियान गवाह हूं। जो मियाँ बीवी अपने दरमियान खुदा को गवाह रखते हैं, वो इस बात की पासदारी करते हैं कि हमने खुदा के घर में, खुदा के लोगों के सामने अहद किया था, वो अपनी जुबान पर भी काबू पा लेते हैं, क्योंकि उन्हें उस अहद का पास होता है जो उन्होंने खुदा के सामने किया, खुदा के लोगों के सामने किया। तो जिन इज़्दिवाजी जिंदगियों के अंदर मसीह के साथ रिश्ता मजबूत नहीं है, उन इज़्दिवाजी जिंदगियों के अंदर हमने लड़ाई झगड़े ही देखे। पहले वो लड़ाई झगड़े आपस में मार कुटाई से शुरू होते हैं। बंदे ने हॉकी मार के बाजू तोड़ दिया, वो लड़के घर चली गई, फिर 10 बंदे लेके आए उसको, फिर शराइत तय हुई कि अगर तुम्हारे बेटे ने अब दोबारा ऐसे किया तो हम अपनी बेटी को वापस ले जाएंगे। और ये झगड़े बढ़ते जाते हैं। मैंने जब शुरू में मेरी शादी हुई थी तो मैंने अपनी बीवी से पहले दिन ये बात कही थी कि हम दोनों के रिश्ते के दरमियान तीसरा बंदा नहीं आना चाहिए। अगर कोई तीसरा बंदा है तो वो खुदा है, तीसरी पर्सनैलिटी अगर कोई है तो वो खुदा है। अगर चौथा बंदा हमारे दरमियान आ गया तो इसका मतलब है कि हमारा आपसी रिश्ता बड़ा कमजोर हो गया। मियाँ बीवी के दरमियान चौथे बंदे के आने का मतलब यह है कि उनका आपसी रिश्ता बड़ा कमजोर है। जब लोग आके आपकी सुलह कराने लगे तो इसका मतलब है कि आप ठीक नहीं जा रहे। मियाँ बीवी को अपने मामला खुद सॉल्व करने चाहिए और उन्हें खुदा से मदद मांगनी चाहिए कि खुदा तू हमें तौफीक दे। और ये एक बुनियादी रिश्ता है, इंसानी रिश्ता, सबसे कदीम रिश्ता यही है। माँ बाप वो बाद में बने थे, आदम और हवा पहले मियाँ बीवी थे। ये सबसे पुराना कदीम रिश्ता और बुनियादी रिश्ता है। ये इंसानी रिश्तों की जड़ है और इसी से सारे रिश्ते फूटते हैं। अगर ये रिश्ता कमजोर है तो सारा दरख्त ऊपर से खोखला कमजोर। अगर मियाँ बीवी आपस में लड़ते रहेंगे तो बच्चे यही देखेंगे, बच्चे बट जाएंगे कि वो अपनी माँ को ठीक करें या अपने बाप को ठीक करें। कुछ औरतें जो हैं वो नफसियाती तौर पर अपने बच्चों को अपने बाप के खिलाफ कर देती हैं। औरत के पास ये गुर है, औरत के पास ये टेक्निक है। औरत ये कहती है जब भी बच्चा गलती करता है, वो खुद उसे कुछ नहीं कहती, कहती शाम को तेरा प्यो आएगा ना, उन्होंने दसांगे। वो बाप के लिए जो इमेज बनाती है बच्चों के जहन में वो ये है कि बाप जल्लाद है, वो बॉक्सर है, वो बस आके भूसा लाठी करता है, उसके पास कोई तसल्ली तशफ़ी की बात नहीं।
وہ یہ بتاتی کہ بھئی میں نے تو یہ برداشت کر لی ہے، میرے اندر بہت برداشت ہے، تمہاری غلطیوں کو برداشت کرنے کی قوت میرے اندر ہے، تمہارے باپ کے اندر نہیں، آنے دو اپنے باپ کو، وہ تمہیں سیدھا کرے گا۔ اور پھر بچوں کے اندر خوف بیٹھ جاتا ہے اور وقت گزرنے کے ساتھ نفرت بنتی جاتی ہے، اور پھر بچے ماں کی طرف ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور باپ کی سائڈ نہیں لیتے۔ میاں بیوی کو چاہیے کہ وہ بچوں کو اپنے رشتے سے زیادہ آگے نہ لے جائے۔ میں اپنی بیوی کو اور میری بیوی کو مجھے اپنے بچے سے زیادہ محبت کرنے کی ضرورت ہے۔ جب ہم ایک دوسرے سے زیادہ اپنے بچوں کو محبت کرنے لگ جائیں گے تو ہماری فیملی ڈسٹرب ہو جائے گی۔ یہ بڑی بھید کی بات ہے۔ میاں بیوی کو اپنے بچوں سے زیادہ ایک دوسرے سے محبت کرنی چاہیے۔ اگر بچہ ماں کی نہیں سن رہا تو یہ ہرگز نہ کہیں بچے کے سامنے کہ چل بس کر، تو گھٹتی رہنی ہر وقت۔ اس سے بچے کے ذہن میں غلط امپریشن چلا جاتا ہے۔ آپ بچے کو کہیں کہ بیٹا آپ نے غلطی کی ہوگی جس کی وجہ سے آپ کی ماں آپ کو مار رہی ہے، اور آپ سیپریٹ میں اپنی بیوی سے کہیں کہ بھائی ذرا اتنا نہ مارا کرو۔ اور اسی طرح بیوی بھی اپنے شوہر سے کہہ سکتی ہے علیحدگی میں کہ آپ بچوں کے اوپر اتنی سختی نہ کیا کریں، بچوں کے سامنے ایک دوسرے کو غلط نہ کہیں، اس سے بچے نیگیٹو رسپانس لیں گے اور غلط سوچ لیں گے، اور فیملیز کے اندر یہیں سے ہم کڑوا بیج بچوں کے اندر بو دیتے ہیں۔ بچوں کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ ان کا باپ اچھا ہے یا ان کی ماں بری ہے۔ اور کئی تو لوگ مذاق میں لاڈ پیار میں اپنے بچوں سے پوچھتے ہیں ماما گندی ہے نا، ماما بڑی گندی ہے۔ بچہ کہتا ہے ماما گندی، تو ماما کہتی پاپا بڑے گندے ہیں، دیکھا آئس کریم لینے کے لیے پیسے نہیں دے رہے۔ بچہ سوچتا ہے کہ ماں کہہ رہی ہے کہ باپ گندا ہے اور غلط ہے، اور باپ کہتا ہے کہ ماں ٹھیک نہیں، بچہ کہتا ہے بھی ٹھیک کون ہے؟ یہ بڑی دنائی کی بات ہے۔ ایک بہت بڑا فلاسفر ہے، اس نے کہا تھا کہ جی بچوں کے تعلق سے ایک بڑی حیران کن بات یہ ہے کہ جب بچوں کو پالنے کی سمجھ آتی ہے بچے آپ کے سر تک پہنچ چکے ہوتے ہیں، بچے بڑے ہو گئے ہوتے ہیں جب آپ کو سمجھ آتی ہے کہ بچوں کو پالنا کیسے۔ تو اسی لیے آپ پہلے ہی سے خداوند کے ساتھ چلیں، خدا کا کلام پڑھیں۔ خدا کے کلام میں بچوں کو پالنے کے لیے حکمت اور دنائی کی باتیں موجود ہیں۔ جب ہم خدا کے کلام کو پڑھتے ہیں، خدا کے کلام کی سمجھ میں چلتے ہیں، خدا کے ساتھ اپنا رشتہ بہترین رکھتے ہیں، تو ہم ازدواجی زندگی کو بھی بہترین طریقے سے گزار سکتے ہیں۔ جب ہم بہترین ازدواجی زندگی گزار رہے ہیں تو ہم اپنے بچوں کی بہترین پرورش کریں گے خدا کے خوف میں رہتے ہوئے، اور جب ہم خدا کے خوف میں رہتے ہوئے ان کی پرورش کریں گے تو بچے بڑے ہو کر جب معاشرے کے اندر نکلیں گے تو لوگ دیکھیں گے کہ یار یہ بچے فرق ہیں دوسرے لوگوں سے، اور پھر وہ یہی باتیں جو انہوں نے اپنے ماں باپ سے سیکھی ہوں گی خدا خوفی میں رہتے ہوئے وہ آگے سے اپنی نسل کو سکھائیں گے۔ تو یہ خدا خوف نسل جو ہے یہ بڑھتی جائے گی، نسل در نسل یہ سلسلہ چلتا رہے گا۔ میں ایک بہت بڑی فیملی میں نے آنکھ کھولی، تقریباً 7 میرے چچا تھے اور 2 میرے تایا جی، تو ان کی بیویاں بھی تھیں، ان کے بچے بھی تھے، میں ان میں سے بہت چھوٹا تھا۔ اس کے بعد پھر میرے ایک چچا ہے، ان کے بچے پیدا ہوئے، وہ میرے سے چھوٹے ہیں۔ تو جب کبھی بھی مجھے کسی سے چماٹ پڑ جاتی، چانٹا پڑ جاتا، یا کوئی مجھے پکڑ کے ہلا دیتا یا سختی سے بولتا تو میں بھاگ کے اپنی ماں کے پاس پہنچ جاتا۔ تو میں اپنی ماں سے فیور لینے کی کوشش کرتا تھا کہ امی جی مجھے فلاں بندے نے مارا ہے، تو میری ماں کہتی تھی بیٹا وہ تمہارا چاچا ہے، اگر اس نے تمہیں مار لیا ہے تو کوئی بات نہیں، وہ تم سے بڑے ہیں۔ اور میرے پاس آگے کوئی بات ہی نہیں رہتی تھی، میں چپ کر کے بیٹھ جاتا۔ اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مجھے احساس ہوا کہ میری ماں نے اچھی بات مجھے سکھائی اور میرے اندر برداشت کرنے کا جذبہ پیدا ہوا۔ آج ہمیں اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے ان رشتوں کی قدر کریں۔ اس زمین پر تنہا رہ کر آپ اپنی زندگی کو بسر نہیں کر پائیں گے۔ بہت سے لوگوں کے پاس جب پیسہ آ جاتا ہے تو وہ یہ سوچتے ہیں کہ اب ہمیں رشتوں کی ضرورت نہیں، پیسہ ہی ایک ایسا رشتہ ہے جس کے پاس پیسہ ہے سارے ہی نال۔ ایسا نہیں ہے، یہ بیوقوفی ہے، یہ حماقت ہے۔ پیسہ جب انسان کے پاس آ جاتا ہے تو پیسہ بہت سے رشتہ داروں کو آپ سے دور بھی کر دیتا ہے۔ کچھ لوگ تو باضمیر ہوتے ہیں، وہ آپ سے ویسے ملنا چھوڑ دیتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ وہ سوچتے ہیں کہ اگر میں بار بار اس کے گھر جاؤں گا تو یہ کہیں یہی نہ سوچنے لگ جائے کہ پیسے مانگنے کے لیے آیا ہے، تو وہ بیچارے خود ہی پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جو دوسروں کی برائیاں کرنے کے لیے آتے ہیں تاکہ یہ ان سے بالکل ہی ڈسکنیکٹ ہو جائیں اور ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ پیسہ جب آپ کی لائف میں آتا ہے تو رشتوں کو سنبھالنا زیادہ مشکل ہو جاتا ہے۔ اس لیے یہ کبھی گمان نہ کریں کہ اگر پیسہ ہمارے پاس آ گیا تو ہمیں رشتوں کی ضرورت نہیں۔ جب آپ بیمار ہوں گے تو پیسہ آپ کو اٹھا کے ہاسپٹل نہیں لے کے جائے گا، بندہ لے کے جائے گا۔ کہ پیسے کے ہاتھ پیر لگ جاتے ہیں، وہ بینک میں سے نکل کے آتا ہے اور آپ کو اٹھاتا ہے اور آپ کو گاڑی میں ڈال کے ڈرائیو کر کے آپ کو ہاسپٹل پہنچا دیتا ہے۔ ایسا نہیں ہے، بندے لے کے جاتے ہیں ہاسپٹل، بندے اٹھا کے گاڑی میں رکھتے ہیں۔ ہمیں انسانوں کی ضرورت پڑتی ہے، اور دنیا میں کسی بھی انسان کو حقیر نہ سمجھو کہ یہ شخص کچھ نہیں کر سکتا، وہ اس سے کیا فائدہ ہوگا۔ میرے گھر کے سامنے ایک پٹھان رہتا تھا، وہ فوت ہو گیا، بڑا اچھا آدمی تھا۔ جب میں نے نیا نیا گھر لیا تو ہم سامان لے کر آ رہے تھے، میرے ساتھ اتنے بندے نہیں تھے کہ وہ سامان اوپر آ سکے،
तो हमारे पास एक लकड़ी का बहुत भारा बेड था, तो जैसे हमने बेड ला कर रखा, उसने देखा कि भाई 2 बंदे हैं, कैसे बेड ऊपर लेके जाएंगे। वो फौरन आ गया, वो अपने घर से 2 रस्सियां ले आया। हमारे पास रस्सी भी नहीं थी, हमने तो नया घर लिया था, हम तभी सामान शिफ्ट कर रहे थे अपना सामान। तो वो 2 रस्सियां लेके आया, उसने रस्सियां बांधी, उसने अपने एक बहनोई को भी बुला लिया जो साथ वाली कोठी में होता था, और हम 4 लोगों ने ऊपर उस बेड को चढ़ा लिया। तो मैंने उसका बड़ा शुक्रिया अदा किया। मैंने कहा जी मैं तो आपको जानता भी नहीं। उसने कहा जी इसमें जानने की क्या बात है, अब आप मेरे हमसाए बन गए हैं, अब तो जानना ही जानना है, रोज आपसे सलाम दुआ होगी। तो चले ही अच्छी बात हो गई कि पहले ही दिन आपके साथ अच्छा रिश्ता बन गया। मैंने अंदर से आपका घर भी देख लिया, मैंने पहले इस घर को देखा नहीं हुआ था। कहता लेकिन मैं अंदर आ गया, आपने मुझे पानी पिलाया, बड़ी मेहरबानी। तो इस तरह से रिश्ते बनते हैं। और फिर उस शख्स के लिए मेरे दिल के अंदर एक खास उन्स और मोहब्बत पैदा हो गई, और फिर खुदावंद ने मुझे भी मौका दिया कि मैं उसकी हेल्प करूं, और इस तरह से ये सिलसिला चलता रहा। और जब वो बीमार हुआ तो मैं हॉस्पिटल भी उसके लिए गया, लेकिन उस शख्स का वक्त पूरा हो गया था, वो मर गया। लेकिन आज भी जो कुछ उसने मेरे साथ किया था वो मुझे याद है। तो आप रिश्तों को मजबूत करने के लिए एहसानमंदी का जज्बा अपने अंदर अपनाएं। अगर किसी ने आपके लिए कुछ किया है तो आप उसके सामने उस बात का इकरार करें कि जी मैं उस वक्त मुश्किल में था, आपने उस वक्त मेरी हेल्प की। अगर आप मेरी हेल्प ना करते तो यकीनन मैं बड़ी परेशानी का शिकार हो जाता, लेकिन आपने मेरी बर वक्त मदद की और मैं इस काबिल हो गया कि मैं उस मुश्किल में से निकल जाऊं। खुदा इन रिश्तों की डोरियों से हमें खींचता है। आप दुआ करें कि खुदावंद मैं इन रिश्तों को फल दे सकूं और इन रिश्तों से फल ले सकूं। और अगर हम इन रिश्तों से लुत्फानंदोज होना चाहते हैं तो हमें खुदा के साथ अपनी रफाकत को खूबसूरत बनाना होगा, क्योंकि दुनिया का सबसे कदीम जो रिश्ता है, जिसकी वुसअत की कोई इंतहा नहीं है, वो इंसान और खुदा का रिश्ता है। और जब ये रिश्ता मजबूत बन जाता है, जब हम खुदा को जानने लगते हैं, जब हम खुदा के साथ वक्त गुजारने लगते हैं, तो हमें बुरे लोग भी अच्छे लगते हैं। आमीन। हम किसी को हकारत की नजर से नहीं देखते, हम सबको अच्छी नजर से देखते हैं, और फिर सभी लोगों से हमारा मिलना जुलना अच्छा हो जाता है। एक वक्त रिश्तों में ऐसा भी आता है जब पत्ते भी झड़ जाते हैं, फल भी झड़ जाता है। कभी ऐसा हुआ आपके साथ कि मिट्टी पा दी हो किसी ने आप जब लोग कहें कि हम आपसे नहीं मिलना चाहते। चंद दिन पहले एक शख्स ने मेरे साथ ऐसे किया, उसने कहा जी मैं नहीं आपसे मिलना। मैंने कहा कोई बात नहीं, मैं आपके लिए दुआ करता रहूंगा, मैं आपके लिए शुक्रगुजारी करता रहूंगा, और जब आपका दिल करे मुझे मिलने के लिए आप मुझे कॉल करना, मैं आपसे मिलने के लिए आ जाऊंगा। मैंने नहीं उस पर मिट्टी डाली, उसने डाली मेरे को। लेकिन मैंने कहा कि आप मेरे पे जितनी भी मिट्टी डाल लें, मैं मिट्टी के नीचे आने वाला नहीं। आमीन। उसकी रीजन ये है कि मेरे साथ खुदा है। आप जितनी भी मिट्टी डाल लेंगे, मैं उस मिट्टी के नीचे दब नहीं सकता। तो उसने कहा कि जी आप मेरे लिए मर चुके हैं। मैंने कहा जी कोई बात नहीं, अगर मैं आपके लिए मर गया हूं, लेकिन आप मेरे लिए जिंदा हैं, और मैं आपके लिए दुआ करता रहूंगा। और अभी मेरे और उस शख्स के रिश्ते के दरमियान आप समझ लें कि पतझड़ का मौसम है, ना फल है ना पत्ते हैं, सिर्फ झाड़ियां रह गई। लेकिन एक वक्त आएगा, बहार तो आती ही है, हर वक्त खिजां तो नहीं रहती, बहार आती है, पत्ते भी निकल आते हैं, कोंपलें फूटती हैं, और फल भी लग जाता है, और फिर दोबारा से रिश्ते जुड़ जाते हैं। सो आप कभी ना उम्मीद ना हो रिश्तों के अंदर। अगर कभी तनाव आ गया है तो परेशान ना हो जाए, अपने आप को दुख ना दें, दुआ में झुक जाएं, खुदा से कहें खुदावंद मैं अगर गलत हूं तो मुझे फजल दे के मैं जाकर उससे माफी मांग लूं, अगर वो गलत है तब भी मुझे फजल दे के मैं उसकी बर्दाश्त कर लूं। आमीन। तो खुदावंद इन रिश्तों के वसीले से बहुत खूबसूरत बातें आपकी लाइफ के अंदर रखेगा। आप इंजॉय करेंगे जिंदगी को एक अलग निगाह से देखना शुरू कर दें। प्रेज द लॉर्ड। सो मेरी दुआ है कि हम अपने इर्द गिर्द रहने वाले लोगों से मोहब्बत करें, इर्द गिर्द रहने वाले लोगों को मोहब्बत दें, उनसे मोहब्बत वसूल करें, और अपनी जिंदगी के अंदर खुदा की मोहब्बत का गहरा तजर्बा हासिल करें। खुदा ने कहा कि मैं इनको इंसानी रिश्तों की डोरियों से और मोहब्बत की डोरियों से खींचूंगा। खुदा हमसे मोहब्बत करता है, इसीलिए वो चाहता है कि हम इन रिश्तों से लुत्फानंदोज हों और खुदा से बरकत पाते रहें। खुदा आपको बरकत दे।